माशाल्लाह अमीर मोहतरम जनाब अल्लामा डॉक्टर रियाज रहमान यज़दानी साहब तशरीफ़ फरमा है। आपको बिदार करने के लिए कुछ मोहतरम जनाब कुछ मिनट के लिए तशरीफ़ लाते हैं हज़रत मौलाना अजमल शाकर साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला। उनके फ़ौरन बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ ख़ुसूसी खिताब हज़रत अल्लामा डॉक्टर रियाज रहमान यज़दानी साहब का ख़िताब शुरू हो जाएगा। तशरीफ़ लाते हैं ख़तीब सलाम हज़रत मौलाना अजमल शाकर साहब। अल्लाह का ज़िक्र हज़रात अजदायदीमुशान फ़कीदुल मिसाल सीरते इमाम अहले हदीस प्रोग्राम जो कि तुहाडे सलाका अंदर मुनक्कद पजीर है। दुआ फरमाओ अल्लाह इस प्रोग्राम को करवाने वाले बिलखसूस मुजाहिद इस्लाम मुजाहिद अंथक मेरे बहुत प्यारे भाई हाफिज मोहम्मद अहमद यज़दानी साहब दीगर इन्हां दे रुफाका अल्लाह सब दियां मेहनतां कोशिशां काविशां अपने दरबार अंदर कबूल फरमाए। तुसीं देख रहे हो माशाअल्लाह स्टेज ते मेरी जमात दे बड़े बड़े अजीम खुतबा बड़े बड़े अजीम शुआरा मौजूद ने। इन्हां सारे मेरे तो सीनियर ने मेरे तो वड्डे ने। इन्हां वड्डियां दी मौजूदगी अंदर मैं तालिब इल्म ने की बयान करना है सिर्फ एक पैगाम एक दावत जो कि सीरत इमाम अहले हदीस है। लोग सानू पुछदे ने कि अहले हदीसां दा इमाम नहीं, अहले हदीस ये बगैर पीरे ने बगैर इमाम तो ने लोगो जिन्हों असां इमाम मनिया वो कल्ला इमामा दा नहीं बल्कि नबियां दा भी इमाम है। कल्ला इमामा दा नहीं बल्कि नबियां दा भी इमाम है। और ओदे बारे कुरान ने की फरमाया? अल्लाह फरमांदे ने फरफाना लका ज़िक्रक। अल्लाह फरमांदे ने सोनिया असा तेरे लिए तेरे ज़िक्र नु बुलंद कर दिता है, तेरी शान नु बुलंद कर दिता है, तेरे मुकाम नु बुलंद कर दिता है, असा तेरा शान बुलंद कर दिता है। ते जदों ये आयत नाज़िल हुई अल्लाह पाक दे हुक्म दे नाल जनाब जबरील तशरीफ लेके आए। आका हज़रत जबरील फरमांदे ने सोनिया अल्लाह तुहाडी शान बुलंद करना चाहता है, अल्लाह तुहाडा मुकाम तुहाडी इज्जत तुहाडा जिक्र बुलंद करना चाहता है। ए सोनिया महबूबा दसो अल्लाह किन्ना को जिक्र बुलंद करे किवें करे? ते आका फरमांदे ने जबरील प्यारिया रब जिन्ना भी मेरा शान वधावे रब जिन्ना भी जिक्र बुलंद करे मैं ओदे फैसले ते राजी मैं ओदी रजा ते राजी। ते जनाब जबरील ने जाके एवें रब नूं आखिया ते अल्लाह ने फरमाया जबरील जा फिर मेरे सोने नूं जाके कह दे इसा सुकिर तू सुकिर तमाई। ए मेरे सोनिया जिथे मेरा जिक्र होएगा नाल तेरा जिक्र होएगा। लोगो ए जे साडा इमाम जिदा जगह जगह जिक्र है, जिथे खुदा दा जिक्र है उथे मुस्तफा दा जिक्र है। अजान अंदर पहला खुदा दा जिक्र है फिर मुस्तफा दा जिक्र है। नमाज अंदर पहला खुदा दा जिक्र है फिर मुस्तफा दा जिक्र है। दुआ अंदर पहला खुदा दा जिक्र है फिर मुस्तफा दा जिक्र है। जनाब खतीब दी खताबत अंदर पहला खुदा दा जिक्र है फिर मुस्तफा दा जिक्र है। शायर दे कलाम अंदर पहला खुदा दा जिक्र है फिर मेरे मुस्तफा दा जिक्र है। हर जगह ते पहला खुदा दा जिक्र फिर मेरे मुस्तफा दा जिक्र। आओ मैं दसना चाहना मेरे पैगंबर दा जिक्र मेरे पैगंबर दा शान ते जिन्हों असा इमाम बने अल्लाह ने किवें ओदा जिक्र बुलंद कीता किवें शान बुलंद कीता। अल्लाह फरमांदे ने सुबहानल्लज़ी सुबहानल्लज़ी असरा बि अब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। जिन्हों असा इमाम मनिया है रब दे हुक्म दे नाल जनाबे जबरील तशरीफ लैके आए ते आमिना दे लाल नूं मेराज वास्ते जदों लैन आए इहदा तर्जमा तुहाडे अंदाज अंदर करा। अर्ज कीती जिबरील सोने नूं आके एक बार फिर बोलो जेरे सुते सुते ने भी बोलन जरा। मैं सिर्फ तुहानू बेदार करना है इंशाअल्लाह मीरे मोहतरम दा खिताब होना है मैं सिर्फ तुहानू बेदार करना है। अर्ज कीती जिबरील सोने नू आके चलो आका रब दा पैगाम आ गया है। अर्ज कीती जिबरील सोने नू आके चलो आका
رب دا پیغام آ گیا ہے سواری لی ترتے برا کا گیا ہے تے واگا پھڑن لئی غلام آ گیا ہے ذکر میرے مصطفیٰ دا بلندیاں میرے مصطفیٰ دیاں عظمتاں میرے مصطفیٰ دیاں کیویں بلند ہو رہی نے گھر تو بیت اللہ تو مسجد اقصی اور مسجد اقصی پہنچے سارے نبی جمانے دیکھو ساڈا جڑا امام ہے جا اقصی چ پہنچے آقا پیارے جا اقصی چ پہنچے آقا پیارے کھڑے سن نبی انتظاری چ سارے تا جبریل نبیاں نو اعلان کیتا اور لاہور دے رہن والیا سن اہل حدیث دے امام دی شان سن ساڑے پیغمبر دی شان ساڑے مرشد دا پیغام اور تا جبریل نبیاں نو اعلان کیتا صفا ٹھیک کر لو امام آ گیا ہے اے ساڑا امام جیڑا آمینہ دلال سارے نبیاں دی امامت کروائی وارفانا لکا ذکرہ کا رب دسنا چاہندہ جتے میرا نبی ہوئے اوتے کوئی اور تجھا مسلح تے نہیں کھلو سکدا حضرات ان ویکھیا جے وارفانا لکا ذکرہ کا بلندیاں میرے مصطفیٰ دیاں پھر زمین تو پہلے اسمان تے وارفانا لکا ذکرہ کا پہلے اسمان تو تجھے اسمان تے وارفانا لکا کا ذکر کا تجھے اسمان تو تیجے اسمان تے وارفانا لکا ذکر کا تیجے اسمان تو چوتھے اسمان تے وارفانا لکا ذکر کا چوتھے اسمان تو پنجویں اسمان تے وارفانا لکا ذکر کا بلندیاں میرے مصطفیٰ دیاں عظمتاں میرے مصطفیٰ دیاں عظمتاں امام اہل حدیث دیاں شانہ امام اہل حدیث دیاں پنجویں اسمان تو چھویں اسمان تے وارفانا لکا ذکر کا چھویں اسمان تو ستویں اسمان تے پڑھ لو تسی بھی وارفانا لکا ذکر کا میرے پھر ستویں اسمان تو جنتی سیر کی تھی پڑھ لو وارفانا لکا ذکر کا الفر صدرت المنتہا اندہ صدرت المنتہا اندہا جنت الموا اذ یغش صدرت ما یغشا ما ساغ البصر وما تغا لقد رأى من آیات ربه الكبرى صدرت المنتہا ورفعنا لک ذکرک جناب جبریل کہنے لگے سونیا ان میری ایتھے انتہا میری ایتھے بس اگے میں نہیں جا سکدا آمینہ دے لال سونے آگا تساں کلے ہی جانا ہے تے میرے آقا اللہ دے کول کے کلام کیتا ورفعنا لک ذکرک اللہ نے اپنے کول بلا کے دسیا اور لوگو اہل حدیث دے امام دا شان اہل حدیث دے امام دا مقام اللہ نے اپنے کول بلا کے پیغام دیتا اے میرے سونیا اے ستے زمینہ ستے اسمان انہاں در رہن والی مخلوقات اے جننے بھی جن پرند انسان تے حیوان عزتاں والے شاناں والے مقام والے اس نوری تے ناری سارے دے سارے تیری جتیاں دے تھلے نے تیرے تو اتے ہوئے تے تیرا عرش والا رب خدا سے تو کم ہے مگر سب سے زیادہ دونوں عالم میں آلہ ہمارے محمد پڑھ لو پھر وارفانا وارفانا لکا ذکرک کیوں نہ ساڑھے پیر جیسا ساڑھے پیر جیسا ساڑھے امام جیسا پوری کائنات جو اور کوئی امام آیا بولو بولو آیا میرے 2 منٹ رہ گئے پوری کائنات جو ہو رکی امام اہل کوئی پیر اے ہو جیا پیر کوئی نبی اے ہو جیا نہیں آیا جاندیا جاندیا سوک تھالا کر جاما تونوں بیدار کر جاما نبیون سا زمانے میں نہیں آیا جڑا جڑا ایمان ایک باری پھر بولے
جڑا سے نبی دا سچا امتی ہے پھر بولے نبی اس کو جی سارے دا ایمان ہے میں نہ تسی پڑھ لو تسی بھی جاگ لو تسا کہنا ہے نہ آئے گا نہ آئے گا نہ آئے گا ایڈی اچھی قوقہ دیانیاں نو تکلیف ہوئے نبیون سا زمانے میں نہیں آیا نہ آئے گا آج سارے نہیں بولے سارے بولو یوں تو دنیا میں بڑے بڑے حسین آئے بڑے بڑے سونے آئے یوں تو حسن یوسف کا چرچا ہے زمانے میں پر حسین سا زمانے میں نہیں آیا نہ آئے گا ربانی صاحب ادھر توجہ میرے والے ان جیسا کوئی سونا خدا دی قسم سونے نو سونا کہن دا مزہ ہی بڑا ہوندا ہے پیار ہی بڑا ہوندا ہے ان جیسا کوئی سونا نہیں آیا نہ آئے گا پیرون سا امامون سا جڑا جڑا امام ماندہ او بولے امامون سا زمانے میں نہیں آیا کیوں جی سارے دا ایمان ہے تسی سارے پڑھو تسی سارے آکھو پڑھو میرے نال مل کے نبیون سا بولو تساں بیدار ہونا ہے تساں رات آخری حصہ رات دا جناب ادھی رات گزر گئی عرشاں والا رب تواڈیاں وعدہ سن رہے فرشتے آئے بیٹھے نے گواہی پہ جائے پڑھو میرے نال نبیون سا زمانے میں نہیں آیا نہ اللہ اس پیر دا سچا مرید بنائے اللہ اس نبی دا پکا سچا تابعدار بنائے آج دی کانفرنس میں مبارکباد پیش کرنا اپنے پائی جان حافظ احمد صاحب نو انہاں دے رفقا ماشاءاللہ ہر سال بڑی محنت دے نال بڑے شوق دے نال اللہ انہاں دے شوق اندر مزید برکتاں عطا فرمائے اللہ انہاں دیاں اے کاوشاں دینی محبتاں اپنی بارگاہ دے اندر قبول فرمائے انشاءاللہ پھر موقع ملیا تفصیل گفتگو ہوئے گی واخر دعواہم الحمدللہ رب العالمین